کے بعد جناب اشتیاق حسین صاحب سے اشتیاق صاحب سے کہ وہ آئے اور اپنے کلام سے مومنین کے قلوب کو مستفی فرمائیں. آپ حضرات ان کے استقبال میں بابا سے بلند صلوات پڑھیں. شاعر مصر ملادہ فرمائے دیکھیں صلوات پڑھ دو محمد والے محمد پر. ہوتا نہ کرم آل محمد کا جہاں پر, ہوتا نہ کرم آل محمد کا جہاں پر, جہاں پر جہاں پر جہاں پر جہاں پر ہوتا نہ کرم آل محمد کا جہاں پر, ہوتا نہ کرم آل محمد کا جہاں پر, ہوتا نہ کرم آل محمد کا جہاں پر, ہوتا نہ کرم, ہوتا نہ کرم آل محمد کا جہاں پر اس روئے زمین پر کوئی آباد نہ ہوتا, اس روئے زمین پر کوئی آباد نہ ہوتا. خاص طور سے چوتھے میرے توجہ کے طالب پیش کر رہا ہوں محمد صاحب. اس روئے زمین پر کوئی آباد نہ ہوتا اور کرتا نہ عطا گرچہ محمد کا نواسا. بطور خاص نظر کر رہا ہوں. کرتا نہ عطا گرچہ محمد کا نواسا, محمد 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 کا نواسا, محمد کا نواسا, محمد کا نواسا. کرتا نہ عطا گرچہ محمد کا نواسا, کرتا نہ عطا گرچہ محمد کا نواسا, کرتا راہب تو کبھی صاحب اولاد نہ ہوتا, کرتا نہ گرچہ محمد کا نواسا, راہب تو کبھی صاحب اولاد نہ ہوتا, راہب تو کبھی صاحب اولاد نہ ہوتا. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. چار مسلم ملاحظہ فرما لیں. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر. فرش پر جب سے, فرش پر جب سے قدم اپنا رکھا, فرش پر جب سے قدم اپنا رکھا زہرا نے,
जश्न-ए-इस्मत का जमाने को दिया जहेरा ने दर्श-ए-इस्मत का जमाने को दिया जहेरा ने शेर मुराजा फरमाएंगे देखेंगे इसलिए बेटी की ताज़ीम नबी करते थे माता भी किरदार किया जहेरा ने इसलिए बेटी की ताज़ीम नबी करते थे पेश एक माता भी किरदार किया किरदार किया जहरा ने वकीलन बहुत अच्छे पढ़ रहे थे इश्तियाक साहब मैं अब